کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ہر کسی کے لیے ہیں, کسی مسلم کے لیے نہیں ہے, یہ سب کے لیے ہے. یہ اور سب لوگ اس میں پھنسیں گے, مارے جائیں گے, سب لوگ, سب کی حالت بہت بری ہونے والی ہے. دوسرا, اب آپ سے ایک نویدن کر رہا ہوں, این پی آر جو ایک تاریخ سے شروع ہونے جا رہا, میرا سب سے نویدن, اس این پی آر کا پوری طرح سے بائیکاٹ ہم لوگوں کو کرنا ہے. کوئی انفارمیشن, ایک بھی انفارمیشن نہیں دینی ہے. جس نے دی وہ پھنسے گا, اگر جس نے کوئی چھوڑ بھی دی تھوڑی بہت وہ بھی پھنسے گا. پھنسنا نشچت ہے, کیونکہ نام شبدوں میں جو ہے, نام میں جو شبدوں میں ہیر پھیر ہونا, اسپیلنگ مسٹیک ہونا, یہ عام بات ہے ہمارے یہاں پر, ہمارے دیش میں, تو وہی پھنسے گا. سو اس کو کمپلیٹ بائیکاٹ ہمیں کرنا ہے. اور بائیکاٹ کیسے کرنا ہے کہ جب 1 اپریل سے کوئی بھی سرکاری کرمچاری, جیسے کون آئے گا, اسکول کے ماسٹر آئیں گے, پرائمری اسکول کے جو آپ کے آنگن واڑی مہیلائیں ہیں وہ آئیں گی, یا جو بی ایل او ہیں وہ آئیں گے, وہ آ کے پوچھیں گے, آپ سے پیار سے پوچھیں گے, بیٹھیں گے آرام سے, اس طرح سے آپ کو جھانسے میں پھنسائیں گے, آرام سے بیٹھ جائیں گے, اور کیا حال ہیں, گھر میں سب ٹھیک ٹھاک ہیں, کون کون ہے گھر میں, اور جو آپ بتاتے رہو گے ویسے نوٹ کرتے رہیں گے. آپ پہلے, سب سے پہلے اسے پوچھو, کون ہے بھائی, آپ کہاں سے آئے ہیں, جو بتائے گی اس طرح سے ہیں, جب کنفرم ہو جائیں وہ ہیں, تو آرام سے اسے بٹھاؤ, چائے پلاؤ, پانی پلاؤ, چائے پلاؤ, بسکٹ نمکین کھلاؤ, بہت پیار سے اسے, اور منہ پہ لگا لو تالے, وہ کچھ بھی پوچھے کچھ نہیں بتانا, مونی بابا بن جانا ہے, بالکل مون دھارن کرنا ہے. کوئی انفارمیشن کسی بھی طرح سے, ایک بھی انفارمیشن این پی آر میں دینی نہیں ہے, اس کا کمپلیٹ بائیکاٹ کرنا ہے. دیش کے لوگ تبھی بچ پائیں گے, انتا نہیں بچ پائیں گے. میری آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے. سر آپ جو کہہ رہے ہیں کہ این پی آر میں کاغذ نہیں دکھائیں گے ہم, تو سر سرکار یہ کہہ رہی ہے کہ جو کاغذ نہیں دکھائے گا نہ ووٹ میں حصہ دے سکتا ہے نہ چناؤ لڑ سکتا ہے. دیکھیے, یہ سرکار کا ڈرانے کا کوئی بات نہیں, سرکار ڈرانے کی بات کرے, اگر آپ اس کا لے بھی لیا, چلیے آپ نے کاغذ دکھا دیا, میں کہہ رہا ہوں کہ جو وہ کہہ رہے ہیں کاغذ دکھا دیا آپ نے, ووٹ میں حصہ لینے کی بات ہے, ٹھیک ہے نا, اگر دکھا دیا اور تب بھی آپ کو ڈائٹ فون ڈاؤٹ فلم میں کر دیا, آپ مجھے بتاؤ کیا بتا پاؤ گے, آپ کے ماتا پتا کا استھان کیا ہے, آپ اپنی جنم تیتھی بتا دو گے, آپ اپنا برتھ سرٹیفکیٹ, ہو سکتا ہے آپ کے ماتا پتا کا برتھ سرٹیفکیٹ ہے کیا, پوچھنا بھی جا کے آپ, پتہ لگ جائے گی آپ کو. سو جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, پڑھے لکھے پریوار ہیں, کیونکہ جنم اور مرتیو کا سرٹیفکیٹ رکھنا تو یہ ابھی زیادہ زیادہ آپ سمجھ لو 20-22-25 سال میکسیمم, میکسیمم 30 سال تب سے ہوا ہے اتنا, نہیں تو اس سے پہلے کون رکھتا تھا, کوئی نہیں رکھتا تھا. اور گاؤں میں تو آج بھی جو دائیاں جو ہیں وہ جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان میں وہ مدد کرتی ہیں بچے پیدا ہونے میں, کہاں کے ہاسپٹل کا ریکارڈ ہے کیا, اور یہ کہیں گے کہ ہاسپٹل سے ریکارڈ لے کے آؤ, تو جو بچے ہاسپٹل میں پیدا نہیں ہیں وہ کہاں سے ریکارڈ لے کے آئیں گے, یہ اس کو مانیں گے نا, کہاں سے لائیں گے آپ, اور آپ یہاں ہمارے بزرگ رہ رہے ہیں, ہم رہ رہے ہیں, سب رہ رہے ہیں, تو کہاں سے, کیوں ہمیں آپ نکالنے کی بات کریں گے. تو یہ ضرور سرکار ڈرانے کی کوشش کر رہی ہے, اس پہ لڑائی بھی ہوگی, سنگھرش بھی ہوگا, اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آج آپ نے سرکار سے ڈر گئے, آپ سرکار کے جھانسے میں آ کے آپ نے کوئی بھی انفارمیشن دے دی, کچھ دے دی, کچھ چھوڑ دی, آپ کا پھنسنا نشچت, پھر آپ کو کوئی بچا نہیں پائے گا. اس لیے سرکار سے سنگٹھت ہو کے, اکٹھے ہو کے سب کو لڑنا ہے. یہ سب کی لڑائی ہے, کسی ایک کی لڑائی نہیں ہے, سب کی لڑائی ہے. سب اکٹھے ہو کے لڑیں گے تو سب بچ جائیں گے, اگر بکھر کے لڑیں گے, جو یہ بگڑنے کی کوشش کر رہی ہے سرکار, جھانسے میں لانے کی کوشش کر رہی ہے, سب لوگ مارے جائیں گے. میں بہت اسپشٹ روپ سے ان شبدوں میں کہہ رہا ہوں. اس لیے 1 اپریل سے ہونے والے این پی آر کا کمپلیٹ بائیکاٹ, پوری طرح سے کوئی سوچنا نہیں دینی, یہ میری پرسنل جو انفارمیشن ہے. اور سپریم کورٹ نے بار بار کہا ہے, اور میں نے آپ کو بتا دیا, 25 اگست 2017 کا 9 ججز کا کانسٹیٹیوشن بینچ کا ججمنٹ ہے, نجتا کا ادھیکار بہت زبردست طریقے سے ایکسپلین کیا ہے, اور یہ میری نجی انفارمیشن ہے, انہیں دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی مجھ پہ دباؤ نہیں ڈال سکتا.